صدیق یار غار کی قسمت تو دیکھیے، پہلوں میں آج تک ہے پیغمبر لیے ہوئے، مصطفیٰ کے ہم سفر، ابوبکر گلی گلی نگر نگر، ابوبکر سیدنا صدیق اکبر صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، مرتبے میں سب سے افضل تو ہے بعد الانبیاء، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، دین حق کو سب سے پہلے کر لیا تو نے قبول، دین حق کو سب سے پہلے کر لیا تو نے قبول، تھی خدا کی دین تجھ پر اے رفیق مصطفیٰ، تھی خدا کی دین تجھ پر اے رفیق مصطفیٰ، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، حضرت صدیق کی بھی شان کیسی شان ہے، روح ایمان و عمل صدق و صفا کی جان ہے، خانقاہ مدرسہ محراب میدان جہاد، حضرت صدیق اکبر کا یہ سب فیضان ہے، قابل صد فخر تھے سب کام تیرے با یقین، قابل صد فخر تھے سب کام تیرے با یقین، زندگی بھر دی کی خدمت تو نے کی بے انتہا، زندگی بھر دی کی خدمت تو نے کی بے انتہا، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، مزار و غار میں دیکھو ملیں گے پاس آقا کے، جہاں آقا کو پاؤ گے وہیں صدیق اکبر ہیں، زمانہ دونوں یاروں کو جدا کر ہی نہیں سکتا، کہ جنت میں بھی ساتھی با یقین صدیق اکبر ہیں، اس ہما فل غار ہے حق میں تیرے فرمان حق، اس ہما فل غار ہے حق میں تیرے فرمان حق، تجھ پہ راضی ہے خدا بھی اور محبوب خدا، تجھ پہ راضی ہے خدا بھی اور محبوب خدا، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، ایک مسلسل کیف ہے ہر کال میں ان کے نہاں، آپ کا ہر ہر عمل فعل نبی کی شان ہے، حسن نیت حسن دل حسن یقین حسن عمل، حضرت صدیق کی یہ امتیازی شان ہے، کر دیا سارا اساسہ تو نے بے شک وقف دین، کر دیا سارا اساسہ تو نے بے شک وقف دین، جب طلب اصحاب سے آقا نے مال و زر کیا، جب طلب اصحاب سے آقا نے مال و زر کیا، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ۔
شب ہجرت نبی کو رب نے ان کے گھر پہ بھجوایا، میرے رب کی امانت کے امی صدیق اکبر ہیں، کہا رب نے ملائک کو چلو تم ٹاٹ سب پہنو، کہ تن پر ٹاٹ پہنے بر زمیں صدیق اکبر ہیں۔ روضہ اقدس میں انور اب بھی جا کر دیکھ لو، روضہ اقدس میں انور اب بھی جا کر دیکھ لو، یار کے پہلو بہ پہلو یار ہے لیٹا ہوا، یار کے پہلو بہ پہلو یار ہے لیٹا ہوا۔ صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، صاحب صدق و صفا اے مرتبے میں سب سے افضل، مرتبے میں سب سے افضل تو ہے بعد الانبیاء، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ، صاحب صدق و صفا اے جانشین مصطفیٰ کے ہم سفر، ابو بکر ابو بکر گلی گلی نگر نگر، ابو بکر ابو بکر ابو بکر ابو بکر۔